محمد اور قرآن تبدیلی کے تین نشان، اللہ محمد اور قرآن ان کی رحمت کے سائے میں جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان۔ ملک و ملت بیچنے والے بیٹھے ہیں ایوانوں میں، ناممکن ہے ملے مسیحا باطل کے دربانوں میں، لاؤ دیانت دار قیادت ہلچل ہو ارمانوں میں، لاؤ دیانت دار قیادت ہلچل ہو ارمانوں میں، کیا بدلیں گے تقدیروں کو، دولت ہے جن کا ایمان۔ اٹھو اہل پاکستان تھام لو دستور قرآن، کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن ان کی رحمت کے سائے میں جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان۔ مایوسی کا تختا توڑے دین کا پرچم لہرائے، جو فطرت کا عین تقاضا اس منشور کو اپنائے، گرے پڑے مظلوم کو تھامے ہر ظالم سے ٹکرائے، گرے پڑے مظلوم کو تھامے ہر ظالم سے ٹکرائے، رحمت عالم نے جو بخشی آؤ لگائے وہ میزان۔ اٹھو اہل پاکستان تھام لو دستور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن ان کی رحمت کے سائے میں جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان۔ اپنا سید اپنا مرشد نام منور ہے جس کا، مرد قلندر مرد مجاہد کام منور ہے جس کا، حکم الہی قول نبی پیغام منور ہے جس کا، حکم الہی قول نبی پیغام منور ہے جس کا، ہم کو اپنی جان سے پیارا اپنے قائد کا فرمان۔ اٹھو اہل پاکستان تھام لو دستور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن ان کی رحمت کے سائے میں جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان۔ سیکولر پہ دین مچھندر کیا لائیں گے تبدیلی، رنگ رلیوں پہ مبنی ساری عمر کہانی تفصیلی، نور حق سے ہو سکتی ہے دیش کی قسمت چمکیلی، نور حق سے ہو سکتی ہے دیش کی قسمت چمکیلی، نام محمد کی حرمت پہ صدقے واری ہم قربان۔ اٹھو اہل پاکستان تھام لو دستور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن، تبدیلی کے تین نشان اللہ محمد اور قرآن۔
اس کی خاطر لاکھوں جانے